السلام علیکم سامعین, 19 جمادی الاخری کی تاریخ شروع ہو چکی ہے, 1 جنوری ہے. خبر کا عنوان ہے غزہ کی زندگی, وہاں کیا ہو رہا ہے. آج بھی حماس کے جان بازوں کے حملوں میں 41 یہودی فوجی زخمی ہوئے ہیں, جنہیں طیارے سے ہیلی کاپٹر سے ہسپتال لے جایا گیا ہے. ادھر ترکی کے شہر استنبول میں ایک بڑا مظاہرہ ہوا ہے اور غزہ کی حمایت مظاہرہ ہوا ہے, اور ترکی کے عوام نے یہ مطالبہ کیا تھا یہ اردوغان سے کہ آپ جائیں اور آپ وہاں حماس کا ساتھ دیں. ادھر ملک شام میں امریکی فوجی اڈے پر آج پھر حملہ ہوا. مخیم البریج علاقے میں یہودی فوج ایک عمارت میں داخل ہوئی تو اندر بیٹھے حماس کے لوگوں نے ان کو سبق دکھایا. نیو یارک میں آج پھر زبردست احتجاج ہوا ہے, اور یہ احتجاج جنگ بند کرنے اور غزہ کی حمایت میں ہوا. ادھر حماس نے آج اعلان کیا ہے کہ جنگ بندی سے پہلے اسرائیل کے ساتھ کوئی معاہدہ کوئی ڈیل نہیں ہوگی.